جی جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کہاں سے تشریف لائے آپ؟ جی میں ادے پور سے آیا ہوں. ادے پور سے آئے ہیں ماشاء اللہ. کس ٹور سے آئے؟ میں راحت ٹریول سے آیا. آپ کا جو ہے میرے خیال سے آج ٹور ختم ہو رہا ہے. آج ٹور ختم. اب تک آپ کا جو ہے کیا جو تبصرہ کیا جو ہے کمنٹس رہیں گے پورے ٹور کے بارے میں؟ تو یہ ہے کہ جو بھی ہمارا ساتھ ٹروپ لیڈر ہے اور اسٹاف ہے یہ بہت زیادہ کوآپریٹیو, کوئی بھی پرابلم ہے تو دل سے لگ کر سولوشن نکالنے کی کوشش کرتا ہے. جبکہ ہمارے ساتھ ایک مینٹل ریٹارڈڈ بچہ بھی ہے ہمارا, لیکن اس کو بھی کوئی پرابلم نہیں ہوئی ماشاء اللہ, اور ہمیں بھی کوئی دقت نہیں ہے ماشاء اللہ. تھوڑی سی پرابلم ضرور رہی تھی ہمیں مدینہ شریف میں, لیکن ہمیں اسٹاف نے کافی اس میں کوآپریٹ کیا. جی لیکن جب ہماری بل نہیں رہی جی جی تو پھر ان کو بھی کوئی اعتراض نہیں. جی جی روم کا ایڈجسٹمنٹ. جی جی تو بس یہی بات تھی, باقی کھانا بہت اچھا ملا جی, جیسے گھر کا ہے جی, اور بالکل ایسا لگتا تھا جیسے کہ ہم اپنے گھر میں ہی ہیں سب, اور بالکل ہوملی فیل کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اور زیارت وغیرہ ہوئی آپ کی؟ جی ہاں زیارتیں بھی سب اچھی ہوئی ان کے ساتھ, انہوں نے جو ٹور بس مینیج کیا جی, مکہ شریف میں بھی کیا مدینہ شریف میں بھی کیا, جہاں جہاں انہوں نے مینیج کیا پوری زیارتیں میں نے. لانڈری وغیرہ اسٹاف وغیرہ سے؟ لانڈری کا سسٹم یہی کہ کپڑے دیے دھل کے آ گئے. اسٹاف کے بارے میں بہت کوپریٹ, آؤٹ آف دا وے جا کے کوپریٹ کرتے ہیں, ان کے رول کے علاوہ بھی کام کرتے ہیں. آپ کو فردر اگر ریکمینڈ جو کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ بالکل ان شاء اللہ راحت ہوئی کرے گی ماشاء اللہ, اور میں تو جب بھی ارادہ کروں گا ان شاء اللہ تو راحت سے جاؤں. جزاک اللہ خیر, دعا میں یاد رکھیں.